ईरान के सदर मसूद पेज़ेशकियान का कल एक रोजा दौरे पर पाकिस्तान आमद का इम्कान। इस्लामाबाद में इस्तकबाल की तैयारियां शुरू कर दी गई। पाकिस्तानी और ईरानी परचम लहराने लगे। ज़राए के मुताबिक ईरानी सदर की सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात होगी। दो तरफा ताल्लुकात समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत की जाएगी। बर्गनस्टॉक में मुज़ाकरात इंतहाई मुस्बत और तामीरी माहौल में हुए। 60 रोज के दौरान हतमी मुआहदे तक पहुंचने के लिए रोड मैप पर इत्तफाक हुआ। मुज़ाकरात के लिए साजगार हालात फराहम करने पर कतर के ताउन पर खुसूसी मशकूर हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए फील्ड मार्शल की अनथक कोशिशों पर खराज तहसीन पेश करते हैं। उनकी लगन, अज़्म और इस्तकामत के बगैर तारीखी अमल में पेशरफ मुमकिन नहीं थी। नायब वज़ीर आज़म और दफ्तर ख़ारजा मोहसिन नकवी की खिदमात को दिल से सराहता हूँ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ स्विट्जरलैंड से आज वतन वापस पहुंचेंगे। अमेरिका और ईरान का हतमी मुआहदे तक पहुंचने के लिए 60 रोजा रोड मैप पर इत्तेफाक। बर्गनस्टॉक रिजॉर्ट में तकनीकी मुज़ाकरात का आगाज फौरी होगा, जो हफ्ते भर जारी रहेंगे। मुज़ाकरात की निगरानी के लिए पाकिस्तान और कतर की सालिसी में कमेटी तश्कील दी जाएगी। चीफ मुज़ाकरातकार कमेटी को बाकायदगी से पेशरफ से आगाह करेंगे। एटमी प्रोग्राम, पाबंदियों और तनाज़ात के हल के लिए वर्किंग ग्रुप्स तश्कील दिए जाएंगे। पाकिस्तान और कतर ने अमेरिका ईरान मुज़ाकरात का मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया। लेबनान में फौजी कार्रवाइयों के खात्मे पर अमल दरामद के लिए सेल कायम किया जाएगा। आबनाए हुर्मुज़ में जहाजों की महफूज आमद-ओ-रफ्त के लिए राब्ता निज़ाम कायम होगा। गलत फहमियों और मुमकिन कशीदगी से बचने के लिए खुसूसी मवासिलाती निज़ाम मुतारिफ करवाया जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को बड़ी कामयाबी हासिल हुई। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ARY न्यूज के सीनियर एंकर पर्सन वसीम बादामी से गुफ्तगू। कहा कामयाबी अल्लाह ताला के फजलो करम से मिली। पाकिस्तान और कतर की अनथक सिफारती कोशिशों के नतीजे में लेबनान जंग के खात्मे की जानिब नुमाया पेशरफ्त हुई है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने एक्स पर लिखा, इस पेशरफ्त के तहत तेल और पेट्रोकेमिकल मसनूआत की बरामदात पर आयद पाबंदियों में नरमी दी गई है। नाकाबंदी खत्म कर दी गई। मुंजमद असासों का एक हिस्सा जारी कर दिया गया। ईरान के लिए एक बड़े तामीर नौ और तरक्याती मंसूबे का भी आगाज किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की मुदब्बराना सलाहियतों के बगैर शायद हम यहाँ न होते। नायब सदर JD वेंस कहते हैं पाकिस्तान के बेहतरीन किरदार को दुनिया भर में सराहा गया। गुज़श्ता 3 माह के दौरान फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से सबसे ज्यादा राब्ता रहा। फील्ड मार्शल ने अजीम फौजी रहनुमा के साथ खुद को अजीम सिफारतकार भी साबित किया। मजाक में कहता हूँ मेरी जिंदगी में 2 अहम तरीन लोग हैं, एक भारतीय और एक पाकिस्तानी। भारतीय मेरी अहलिया और पाकिस्तानी शख्सियत फील्ड मार्शल आसिम मुनीर है। चीन का ईरान अमेरिका पर मुज़ाकरात का तसलसल बरकरार रखने पर जोर। पाकिस्तान, कतर और दीगर फरीकैन की सालिसी की कोशिशों की हिमायत। चीनी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने कहा, उम्मीद है दोनों मुल्क बातचीत से मुफ़ाहमत का रास्ता अपनाएंगे। बरतानवी वज़ीर आज़म कीयर स्टारमर मुस्ताफ़ी, लेबर पार्टी की क़यादत भी छोड़ दी। न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा, क़यादत के इंतखाबी अमल की तकमील तक ओहदे पर काम करता रहूंगा। 2 साल के दौरान मईशत मुस्तहकम और दफा मजबूत किया। बच्चों को सोशल मीडिया के बुरे असरात से बचाने की कोशिश की। बल्दियाती इंतखाबात में लेबर पार्टी की शिकस्त के बाद कीयर स्टारमर पर इस्तीफे के लिए दबाव था। लेबनान के सदर जोसेफ ऑन, अमरीकी नायब सदर JD वेंस, जेरेड कुशनर और कतरी वज़ीर आज़म के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। लेबनान में जंगबंदी पर तबादला ख्याल। बैरूत में ऐवान सदर से जारी बयान में कहा गया है, चारों रहनुमाओं ने लेबनान में जंगबंदी को मुस्तहकम करने और इसराइली फौजी कार्रवाइयां कम करने के तरीकों पर बात की। इसराइली अखबार ने लिखा, अमेरिका और ईरान का दबाव काम कर गया। इसराइली फौज जनूबी लेबनान से इनखलाब पर मजबूर हो गई। इसराइली फौज को येलियो लाइन से इनखला करना पड़ेगा। मुज़ाकरात के जरिए इनखला के मकामात का तयन होगा।
ایران نے آبنہ ہرمز بند کی تو نتائج انتہائی سنگین ہوں گے. امریکی صدر ٹرمپ کی ایران کو دھمکی. فاکس نیوز کے مطابق صدر ٹرمپ نے کہا آبنہ ہرمز بند کی گئی تو ایران کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. ایرانی مذاکرات کار اپنے ملک واپس نہیں جا سکیں گے. ٹروتھ سوشل پر لکھا ایران لبنان میں پراکسیز کو گڑبڑ پھیلانے سے روکے. ایران نے پراکسیز کو نہ روکا تو پھر انتہائی شدید حملہ کریں گے. امریکی صدر نیو یارک ٹائمز کی سرخی پر برہم. سرخی کو گمراہ کن قرار دیا. کہا اخبار کے کرپٹ اور ناکام تجزیہ کار حقائق مسخ کرنے کے سوا اور کچھ نہیں کہتے. صدر ٹرمپ نے ایران کے معاملے پر اٹلی سمیت نیٹو اتحادیوں پر کڑی تنقید کی. کہا امریکہ نے نیٹو پر خربوں ڈالرز خرچ کیے. اٹلی اور اس کی وزیر اعظم ایران اور اس کے سنگین جوہری خطرے کے خلاف کسی کارروائی میں شمولیت کو سوچ بھی نہیں رہے. ہم نے کئی دہائیوں تک ان ملکوں کا دفاع کیا. امریکی صدر ٹرمپ کی دھمکیوں کی کوئی پرواہ نہیں. اسپیکر ایرانی پارلیمنٹ باقر کالباف نے سوشل میڈیا پر لکھا ٹرمپ خود نہیں سوچتے اگر ان کی دھمکیاں کارگر ہوتی تو وہ آج اس قدر مایوسی کی حالت میں نہ ہوتے. بہتر ہے وہ اپنے بیانات میں احتیاط برتے. ہماری مسلح افواج امریکہ کو جواب دینے کے لیے تیار ہیں. ایران کی خارجہ پالیسی کمیشن کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے ایکس پر لکھا آپ دھمکیاں دیتے ہیں ہم کارروائی کرتے ہیں. نہ آبنہ ہرمز آپ کا ذاتی کسینو ہے اور نہ ہی جدید دور کے قزاقوں کا علاقہ. یہ ایرانی خود مختار سمندری حدود ہیں اور حتمی فیصلہ ایران کے باوقار عوام اور اس کی بہادر مسلح افواج کے ہاتھ میں ہے. پیپلز پارٹی کو گلگت بلتستان میں بلا مقابلہ وزیر اعلیٰ لانے کے لیے مشکلات. استحکام پاکستان پارٹی کا جی بی میں حکومت سازی معاہدے سے یو ٹرن. ذرائع کا کہنا ہے آئی پی پی نے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کے لیے اپنا امیدوار لانے کا فیصلہ کیا ہے. اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے لیے امیدوار لانے پر بھی اصرار. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا استحکام پاکستان پارٹی کو منانے کا فیصلہ. گلگت بلتستان کے 9 منتخب ارکان اسمبلی نے حلف اٹھا لیا. پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی آئینی عہدوں کے لیے مشاورت. ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی قیادت نے عمران ندیم شگری کو اسپیکر جی بی اسمبلی بنانے کی منظوری دے دی. اورنگزیب خان ایڈوکیٹ کو گورنر جی بی بنائے جانے کا امکان. اورنگزیب خان ایڈوکیٹ گلگت بلتستان میں نون لیگ کے سینئر نائب صدر ہیں. ایوان میں اپوزیشن ارکان کی تقاریر عوام کے بجائے اپنے لیڈر کی رہائی کے لیے ہوتی ہے. اپوزیشن کی کوئی کارکردگی ہے ہی نہیں تو وہ عوام کو کیا بتائیں. وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری کہتی ہیں پی ٹی آئی ارکان کو پنجاب کے ترقیاتی کام نظر نہیں آ رہے کیونکہ انہوں نے تعصب کی اینک لگائی ہوئی ہے. دہشت گردی سب سے بڑا مسئلہ ہے. بجٹ کا پہلا ہدف دہشت گردی کا خاتمہ ہے. وزیر مملکت طلال چودھری کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. کہا ایک سال میں خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں سب سے زیادہ دہشت گردی کے واقعات ہوئے. افغانستان سے تشکیل گروپس بن کر پاکستان آتے ہیں. وفاق صوبوں کے بغیر یہ جنگ نہیں جیت سکتا. سیکیورٹی فورسز کی قابلیت میں کوئی کمی نہیں. کمی ہے تو سیاسی جماعتوں کو فورسز کے پیچھے ایک بیانیے پر کھڑے ہونے کی ہے. ہم سب کو ذاتی انا سے نکل کر کچھ کرنا ہوگا. سیاسی انتقام کا سلسلہ اب رک جانا چاہیے. بیرسٹر گوہر کا قومی اسمبلی اجلاس میں اظہار خیال. کہا سوچا تھا ہاتھ ملانے سے معاملات بہتر ہوں گے. محمود اچکزئی نے خود جا کر وزیر اعظم سے ہاتھ ملایا. سنجیدگی سے مذاکرات کا آغاز ہونا چاہیے. سیاست میں کسی کو مائنس نہیں کیا جا سکتا. مخالفین کو جیلوں میں ڈالنا جمہوری رویہ نہیں. بانی پی ٹی آئی کی فیملی سے ملاقات ہر حال میں کروائی جائے. قانون کی حکمرانی کا ذکر کرنے سے مسائل حل نہیں ہوں گے. اس کے لیے سنجیدہ اقدامات کرنا ہوں گے. وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے قومی اسمبلی اجلاس میں کہا تحریک انصاف نے جوڈیشل کمیشن کے اجلاسوں کا بائیکاٹ کیا. حکومت نے پی ٹی آئی کو بائیکاٹ نہ کرنے کی درخواستیں کی. عدالتی امور میں حکومتوں کا عمل دخل نہیں ہوتا. پی ٹی آئی سے گزارش ہے قانون سازی کے لیے قائمہ کمیٹی میں کردار ادا کرے. ناراض ہو کر بیٹھ جانا اور مراد لینا قانون کی حکمرانی ہرگز نہیں ہے.
بین الاقوامی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی کا سلسلہ جاری. برنٹ خام تیل کی قیمت 2.19% کمی سے $78.82 فی بارل ہو گئی. امریکی ویسٹ ٹیکسس خام تیل 2.86% کمی کے ساتھ $75.13 پر ٹریڈ کر رہا ہے. رائٹرز کا کہنا ہے ایران کے مطابق اس کو تیل اور پیٹروکیمیکل مصنوعات کی برآمدات پر پابندیوں سے استثنا مل گیا ہے. اس پیش رفت کے باعث عالمی منڈیوں میں تیل کی سپلائی میں بہتری آئے گی. سونے اور چاندی کی قیمتوں میں اضافہ. 4,643 روپے اضافے سے فی تولہ سونا 4,42,636 روپے کا ہو گیا. عالمی مارکیٹ میں فی اونس سونا $40.43 اضافے سے $4,202 پر پہنچ گیا. فی تولہ چاندی 189 روپے اضافے کے ساتھ 7,151 روپے میں فروخت ہو رہی ہے.